حکمت عملی کرنی ہے میری جماعت فیصلہ کرے گی. لیکن ابھی اگر کسی مسجد کو ہاتھ لگایا گیا تو انشاءاللہ کراچی سے کشمور تک سندھ کا کوئی روڈ, کوئی چوک, کوئی بازار خالی نہیں ہوگا, نہ چلے گا, نہ بازار چلے گا, نہ روڈ چلے گا. آپ لگائیں ہاتھ, میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگاتے ہیں. لگائیں ہاتھ, بات کرنی ہے. آپ لگائیں نہ ہاتھ, میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگاتے. میری مسجدیں اتنی کل قیامت کے دن آپ نے مرنا نہیں ہے, اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ ہائی کورٹ کا جج کیا جواب دے گا؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ کل اللہ نے مجھ سے اگر پوچھ لیا کہ تمہیں یہ قوت اور طاقت دی تھی اور میرا گھر ٹوٹ رہا تھا, میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ کہیں اریگیشن والوں کو میری مسجد کو ہاتھ لگایا تھا, جرت ہے ہاتھ لگا کے دکھائیں, میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگا. 19 مساجد آپ نے دو دن میں توڑی ہے. بابری مسجد کیوں شہید ہوئی تھی؟ کیوں اس پر آپ نے رد عمل دیا تھا؟ اسٹیٹ آف پاکستان نے رد عمل دیا تھا. وہاں بھی تو سپریم کورٹ کا حکم تھا نا کہ یہ مندر کی جگہ پر قبضہ کیا گیا, انکروچمنٹ ہے. اسٹیٹ آف پاکستان چلا اٹھی تھی. بابری مسجد پر اسٹیٹ آف پاکستان چلا اٹھے کیونکہ وہ ہندو نے اور بھارت نے شہید کی تھی. یہاں آپ کو اس لیے 19 مساجد گرانے کی اجازت ہے کہ آپ مسلمان ہیں. انکروچمنٹ سے مسجد نے کی ہوئی ہے اور سرکاری دفاتر نہیں ہے. میں اب کہتا ہوں کہ میری مسجد کو ہاتھ لگاؤ, لے آؤ کریں, میرے سر سے گزار کر مسجد